कुछ रिश्ते दार ऐसे होते हैं ना जो कि हमारा खामोशी से जो अमन और सुकून है वो तबाह कर रहे होते हैं और हमें बिल्कुल उस चीज़ का पता ही नहीं होता, ठीक है। वो ऐसे रिलेटिव्स होते हैं जो कि हमारे बारे में नेगेटिव सोचते हैं, नेगेटिव सोच रखते हैं, नेगेटिव फैलाते हैं बातें हमारे बारे में और हमें सिर्फ और सिर्फ हमारे लिए बुरा ही सोचते हैं और बुरा ही समझते हैं और हमारे बारे में दूसरों को भी बुरा ही बताते हैं। हालांकि अपने बच्चों तक को और बच्चे उनके हमारे बच्चों को भी यानी कि नेगेटिविटी ही बताते हैं कि आपके अम्मी अब्बू के बारे में तो मेरे अम्मी अब्बू ये चीज़ कह रहे थे या फिर ऐसी चीज़ें, ठीक है। ये सारी चीज़ें कैसे अवॉइड करनी है, इनके बारे में क्या यानी कि कौन से वो लोग होते हैं या कौन से वो रिश्तेदार होते हैं जो कि आप लोगों का इनर पीस यानी कि आपकी अंदरूनी जो सुकून होता है, अमन सुकून, उसको तबाह कर रहे होते हैं। आज मैं वो लोग आप लोगों को बताऊंगी, तो आप लोगों ने पूरे पॉइंट्स अच्छे तरीके से सुनने हैं। बेशक इसको डायरी पे लिख के रख लें, आपके बहुत काम आएंगे। और आप लोगों ने, मैं आपको एक बात बता दूं, इस वीडियो को देखने के बाद कंप्लीटली देखने के बाद इसको शेयर करना एक बार दुरूद पाक पढ़ के, और आप लोगों के लिए सदका जारिया भी होगा और मेरे लिए भी सवाब होगा। तो स्टार्ट कर लेते हैं आज का व्लॉग। Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome back to my channel. Today I will share with you 5 types of people and relatives who are quietly destroying your inner पीस। आज मैं आप लोगों के साथ 5 ऐसे लोगों और रिश्तेदारों की जो किस्में हैं वो शेयर करूंगी जो कि आसानी से, आराम से, खामोशी से आपका जो अमन सुकून है वो तबाह कर रहे होते हैं। सो नंबर 1 पॉइंट इज़ पीपल हु डेलिबरेटली कॉज पेन, यानी कि वो लोग जो बार बार आप लोगों के लिए दुख का बायस बनते हैं, आप लोगों के लिए दुख और तकलीफ का बायस बनते हैं, आपको परेशानियों में डालते हैं, आप लोगों को यानी कि कोई कभी अल्फाज से दुख दे लिया, कभी कोई परेशानी आप लोगों के लिए क्रिएट कर दी, या फिर कभी आप लोगों को ऐसे टॉन्ट मार दिए जो कि आप लोग बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर सकते, आप लोगों की बर्दाश्त से बाहर हैं, या फिर कुछ ऐसी चीज़ें जो आप लोग बिल्कुल भी पसंद नहीं करते लेकिन वो आप लोगों के साथ बार बार कर रहे हों। वो लोग आप लोगों के साथ कभी भी सिंसियर नहीं हो सकते। वो हमेशा हम बड़े खामोश और छुपे रुस्तम बन के ना आप लोगों की ज़िंदगियों को बर्बाद कर रहे होते हैं। आप लोगों के लिए वो सिर्फ और सिर्फ नेगेटिव ही सोच रखते हैं, नेगेटिवली आपकी ज़िंदगियों पे असरअंदाज होते हैं। कभी किसी मुकाबलेबाजी में लग गए, कभी किसी महफिल में आप लोगों को यानी कि डिग्रेड करवा दिया, इंसल्ट करवा दी। उसी फैमिली के आप हैं और उसी फैमिली में वो भी आए हुए हैं और आप लोगों को किसी ना किसी तरीके से वो इंसल्ट करवा देते हैं और फिर वो आप लोगों के लिए पेन का बायस बनते हैं, जिससे आप लोग फिर उनके बारे में सोचते हैं, आप अपने दिमाग के ऊपर प्रेशर डालते हैं, आप सोचते हैं कि मैंने इसके साथ क्या ऐसा कर दिया जिसकी वजह से ये मेरे साथ ऐसा कर रहा है। फिर आप अपना वो इवेंट भी सेलिब्रेट नहीं कर पाते अच्छी तरह से, वो उसको एंजॉय भी नहीं कर पाते, जिसकी वजह से फिर आप लोगों को तकलीफ होती है और फिर आप इसी तरह से सोचते सोचते डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं और आप लोग बहुत ज़्यादा बीमारियां भी अपने सर चढ़ा लेते हैं। इसलिए आप लोगों ने कभी भी उन लोगों के बारे में नहीं सोचना, उन रिश्तेदारों के बारे में नहीं सोचना जो आपके लिए मुसीबत का बायस बनते हैं, बल्कि उन लोगों के साथ आप लोगों ने खुशी खुशी अपना टाइम गुजारना है जो कि आप लोगों के लिए खुशी का बायस बनते हैं, जो आपकी खुशी में खुश होते हैं या आपको अच्छा देख के उनको भी अच्छा लगता है, या फिर आप लोगों की खुशियों को वो बर्दाश्त करने वाले और उसमें शामिल होने वाले होते हैं। नंबर 2 पॉइंट इज़ यूजलेस पीपल, ऐसे लोग जो कि बिल्कुल बेफ़ायदा होते हैं, बेकार होते हैं, जो आपके किसी काम के नहीं होते ना, वो आप लोगों की ज़िंदगियों को तबाह कर देते हैं। फ़र्ज़ करें कि आप लोगों ने कभी भी किसी को इनकार ना किया हो, अपने किसी भाई को, बहन को या किसी भी रिश्तेदार को कभी किसी यानी कि कभी भी उनको आपकी हेल्प की ज़रूरत पड़ी है, आप लोगों ने कभी इनकार नहीं किया, हमेशा आप वहाँ उनके लिए मौजूद रहे हैं और आप लोगों ने उनकी मदद की है, उनको सपोर्ट किया है। अगर फाइनेंशियली आप नहीं भी कर सकते, चलो आप लोगों ने फिजिकली उनको यानी कि उनके किसी भी काम में उनकी मदद की है, उनको अगर अच्छे मशवरे की ज़रूरत रही है तो आपने उनको अच्छा मशवरा भी दिया है, अगर उनको किसी हेल्प की ज़रूरत रही है आपने उनकी हेल्प भी की है, किसी काम में, घर के किसी काम में या फिर वैसे किसी मशवरे में या किसी परेशानी में वो आ गए थे, उसको सॉल्व करने में भी आपने उनकी हेल्प की है। तो इट्स मीन के आप उनके लिए यूजलेस नहीं हैं, आप उनके लिए फ़ायदे वाले हैं, ठीक है। तो आप लोगों ने फ़ायदे वाले जो लोग हैं, रिश्तेदार हैं, वो बनना है, ठीक है। लेकिन वो लोग जो आपकी ना तो कभी फाइनेंशियल सपोर्ट किया है, ना ही कभी आपकी वैसे हेल्प की है, कभी मदद नहीं की, कभी किसी चीज़ में आपको मशवरा नहीं दिया, कभी आपके दुख में उनको दुख नहीं महसूस हुआ, तो वो कभी भी आप लोगों के लिए फ़ायदे वाले नहीं हो सकते, यूज़फुल पीपल नहीं हो सकते, वो यूज़लेस पीपल हैं और वही लोग हैं जो आपको अंदर से तबाह कर रहे हैं।
ظاہری بات ہے جب وہ آپ کے کسی کام نہیں آئیں گے، آپ ان کے بارے میں سوچیں گے کہ میں اس کے لیے اتنی اچھی ہوں، اتنی مخلص ہوں، وہ میرے کسی کام نہیں کبھی آئی، تو وہ تو میرے لیے پھر یوز لیس ہے نا، ٹھیک ہے؟ تو یہ چیزیں ہیں۔ نمبر 3 پوائنٹ از پیپل ہو ریمائنڈ یو آف دیئر فیورز، وہ لوگ جو کہ آپ لوگوں کو اپنے احسانوں کے بارے میں جتلاتے رہتے ہیں، یعنی کہ آپ کو کسی چیز کی ضرورت تھی، فرض کر لیں فائنینشلی سپورٹ کی ضرورت تھی آپ کو، ٹھیک ہے؟ انہوں نے آپ کو سپورٹ کر دیا اور اس کے بعد پھر وہ آپ کو بار بار وہ اس چیز کا تانا دیں یا پھر آپ کو اس چیز کے بارے میں یاد دلاتے رہیں کہ آپ کی فلاں وقت میں ہم نے اتنی مدد کی، آپ کو ضرورت تھی تو ہم نے مدد کی تھی، ہم نے آپ کو سپورٹ کیا تھا، اور آپ فرض کریں یا پھر کوئی پریشانی آ گئی تھی، کوئی جھگڑا ہو گیا تھا کہیں پہ، آپ کی صلح کروا دی تھی، یا پھر کسی بھی وجہ سے کوئی بھی ایسی بات ہو سکتی ہے جو کہ جس میں آپ لوگ بہت پیچھے تھے اور آپ کی ہیلپ کی گئی تھی، ٹھیک ہے؟ تو وہ آپ کو بار بار اپنے فیورز کے بارے میں، اپنے احسان کے بارے میں یاد دلاتے رہتے ہیں کہ ہاں اس کو میرے احسانوں کے نیچے دبے رہنا چاہیے اور اس کو اس چیز کا پتہ ہونا چاہیے کہ میں نے اس کی فلاں وقت میں کتنی ہیلپ کی تھی اور کس طرح سے ہیلپ کی تھی۔ نمبر 4 پوائنٹ از آرگیومنٹیٹیو اور کورلسم، یعنی کہ وہ لوگ جو دلائل دیتے رہتے ہیں اور یا پھر جھگڑالو ہوتے ہیں، وہ لوگ جو آپ کی زندگی میں ہمیشہ صرف اور صرف جھگڑے ہی کرواتے ہیں۔ بہت سے ایسے لوگ ہوتے ہیں، ہر فیملی میں ہوتے ہیں ایسے ٹاکسک ریلیشنز، ایسے ٹاکسک پیپل ہر ایک فیملی میں ہوتے ہیں، کوئی نہ کوئی ایسے لوگ ہوتے ہیں جو کہ جھگڑا کروا دیتے ہیں، کوئی بھی ایسی بات جان بوجھ کے کر دی، کوئی بھی ٹونٹ مار دیا یا پھر کوئی بھی ایونٹ دیکھا، گیدرنگ دیکھی تو شروع ہو گئے کہ وہ صرف ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ کسی بھی طریقے سے نا بس ان کو ذہنی جو ہے وہ ٹینشن دینی ہے، ان کو اتنا ہائپر کرنا ہے کہ ان کے یعنی کہ یہ جو ایونٹ ان کا ہو رہا ہے یہ ان کا کسی نہ کسی طرح ڈسٹروائے ہو جائے اور ان کا جو دھیان ہے نا وہ نیگیٹیوٹی کی طرف جائے اور وہ یہی بس دیکھیں کہ ہاں جی ہمارا ایونٹ جو ہے وہ خراب ہو گیا ہے اور اب ہم کیا کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ ساری چیزیں ہیں، آپ لوگوں نے ان چیزوں کو بڑے اچھے طریقے سے سمجھنا ہے، ایسے لوگوں کو آپ لوگوں نے سمجھنا ہے اور ان سے دور رہنا ہے۔ وہ لوگ جو جھگڑا کرواتے ہیں ہمیشہ آپ لوگوں کو کبھی آپ کی ساس سے آپ کے بارے میں کوئی غلط بات کر دی اور آپ کا جھگڑا کروا دیا، کبھی آپ کے ہسبینڈ کے کان بھر دیے، کبھی آپ لوگوں کی کسی بہن کے بارے میں آپ کو کچھ کہہ دیا، یعنی کہ کبھی آپ کو کچھ کہا کسی کے بارے میں تاکہ آپ کا جھگڑا ہو جائے، یا پھر کسی اور کو آپ کے بارے میں غلط کہہ دیا تاکہ وہ آ کے آپ لوگوں سے جھگڑا کرے۔ ٹینشن تو دونوں صورتوں میں آپ کو ہی بھگتنی پڑتی ہے، اس لیے آپ لوگوں نے ایسے لوگوں سے دور رہنا ہے، بچ کے رہنا ہے۔ نمبر 5 پوائنٹ از پیپل ہو ڈرین یو، یعنی کہ وہ لوگ جو آپ کو نچوڑتے ہیں، فرض کریں آپ لوگ کافی زیادہ فائنینشلی اسٹرانگ ہیں، ٹھیک ہے؟ آپ لوگ فائنینشلی بہت اچھے عہدے پہ ہیں، یعنی کہ آپ لوگوں کی ایک ایسی پاور ہے آپ کے پاس جو کہ کسی کو بھی اپنا یعنی کہ بنا سکتی ہے، مطلب آپ کے پاس اتنا پیسہ ہے کہ آپ کسی کی بھی مدد آسانی سے کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ لوگوں کے پاس اتنے پیسے جب کوئی دیکھے گا، یعنی کہ کوئی بھی ہو سکتی ہے نا، آپ کی نند بھی ہو سکتی ہے، فرض کرے اس کو پتہ ہے کہ آپ کے کافی اچھے یعنی کہ حالات ہے فائنینشلی، تو وہ آپ سے کبھی کسی بہانے آپ کے ہسبینڈ سے پیسے مانگتی رہتی ہے، یعنی کہ اپنے بھائی سے۔ تو آپ لوگوں نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ نے ایک لمٹ رکھنی ہے، آپ نے ان کو بتا کے رکھنا ہے کہ ہمارے اپنے بھی اخراجات ہیں، ہمارے اپنے بچے ہیں، وہ اسکول پڑھتے ہیں، کالج پڑھتے ہیں، ہمارے اپنے حالات ایسے ہیں کہ ہم بڑا مشکل سے گزارا کرتے ہیں اور کل کے لیے اپنے بچوں کے لیے بھی ہم نے کچھ سیو کرنا ہے تاکہ جب ان کی شادیوں کا یا ان کے یعنی کہ کوئی بھی وقت آئے تو ہم اس کے ساتھ آسانی نپٹ سکیں۔ لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جنہوں نے کوئی لمٹس نہیں بنائی ہوتی، کوئی پلاننگ ہی نہیں کی ہوتی اور نہ ہی اپنے بہن بھائیوں کو ان کے بارے میں بتایا ہوا ہوتا ہے کہ ہاں جی اب ہمیں آپ لوگوں نے نچوڑنا بالکل چھوڑ دینا ہے، اپنی محنت کرے، محنت سے پیسے کمائے اور اپنا خرچ آپ لوگ خود کرے تاکہ آپ لوگوں کو بھی آئیڈیا ہو کہ کس طرح سے کمائے جاتے ہیں اور کس طرح سے خرچ کیے جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ ساری چیزیں نا آپ لوگوں نے اپنے ذہن میں رکھنی ہے۔ یا پھر کچھ ایسے اگر فائنینشلی چھوڑیں دوسری سائڈ پہ آئیں، یعنی کہ فزیکلی، یعنی کہ اگر مدد کرنے کی کوئی بات آئے یا پھر کوئی بھی کام کرنے کی اگر بات آئے تو وہ یہ ہے کہ اگر فرض کریں کہ آپ لوگوں کے پاس آپ انرجیٹک ہیں، آپ کام کر سکتی ہیں، آپ کو کسی نے بلایا ہے، اپنی کسی نند نے، کسی سسٹر نے کام کے لیے، تو آپ چلی جاتی ہیں، فوراً سارا کام کروا کے ان کو آ جاتی ہیں۔ لیکن آپ لوگوں کو پھر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہر دفعہ انہیں جب بھی کوئی کام پڑتا ہے آپ کو بلا لیتی ہیں، لیکن آپ جو ہیں آپ کہتی ہیں کہ میں نے اپنے گھر کے بھی کام کرنے ہوتے ہیں، میں آپ کی کیسے ہیلپ کروں، کیسے سپورٹ کروں؟ تو آپ لوگوں کے ساتھ وہ اتنا ہوشیار
ہوشیاری اور چالاکی سے یعنی کہ کھیل رہتے ہیں، آپ کو یعنی کہ آپ کو ہی پستے رہتے ہیں، آپ سے ہی کام نکلواتے رہتے ہیں. تو اس لیے آپ لوگوں نے اپنی لمٹس بتانی ہے کہ میں اتنا کام کر سکتی ہوں، اتنا نہیں کر سکتی، تاکہ ان کو بھی آئیڈیا ہو کہ یہ زیادہ کام نہیں کروائے گی اور ہم نے کسی اور سے ہی پیمنٹ کر کے ہی کروانا ہے. تو یہ تھے سارے آج کے پوائنٹس. آئی ہوپ کہ آپ کو میں اچھی طرح سے سمجھا سکی ہوں. تو آپ لوگوں نے اگر اچھے لگے ہوں تو ضرور چینل کو سبسکرائب بھی کرنا ہے، کامنٹ میں مجھے لازمی فیڈ بیک دینا ہے، اور لائک اور شیئر کر کے آپ لوگوں نے بیل نوٹیفیکیشن بھی لازمی آن کرنا ہے، تاکہ نیکسٹ ویڈیو آپ تک آئے اور آپ لوگ اس کو اچھے طریقے سے دیکھ کے سمجھ سکیں. جزاک اللہ.